मेरी मुंतखब गज़लें। दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका इस्तकबाल, वेलकम, स्वागत। पेश हैं कुछ गज़लें। गज़ल का मतलब देखिए कि जज़्बात की ये आग तो हर आदमी के पास, जज़्बात की है आग तो हर आदमी के पास, इरफ़ान की ही इरफ़ान का ही नूर नहीं हर किसी के पास। जज़्बात की है आग तो हर आदमी के पास, इरफ़ान का ही नूर नहीं हर किसी के पास। गुमराह गुमराह के तो साथ किसी चाहे चल पड़ो, गुमराह के तो साथ किसी चाहे चल पड़ो, बैठो ना पर कभी भी किसी आलसी के पास। कितना भी खून पसीना बहा ले कोई किसान, कितना भी खून पसीना बहा ले कोई किसान, दौलत मगर मिलेगी यहाँ आड़ती के पास। कब ख्वाब टूट जाएं कोई कुछ खबर नहीं, कब ख्वाब टूट जाए कोई कुछ खबर नहीं, सोते हैं अब लगा के अलार्म घड़ी के पास। रहने लगे हैं कितने ही उशाक उसके दूर, रहने लगे हैं कितने ही उशाक उसके दूर, महंगे हुए मकान यूं उसकी गली के पास। परवाने जल गए हैं बड़े दुख की बात है, परवाने जल गए हैं बड़े दुख की बात है, उड़ के गए थे ये तो हंसी रोशनी के पास, उड़ के गए थे ये तो हंसी रोशनी के पास। और गजल का मकता है कि जाने मिलेंगे माना समुंदर से ही गुहर, जाने मिलेंगे माना समुंदर से ही गुहर, पानी मिलेगा पीने को लेकिन नदी के पास। और एक गज़ल देखिए, गज़ल का मतलब है कि कुछ और ही है जिसने ये दुनिया खराब की, कुछ और ही है जिसने ये दुनिया खराब की, बदनामी हो रही है अबस ही शराब की। मुमकिन है आए हों कोई गुलशन उजाड़ कर, मुमकिन है आए हों कोई गुलशन उजाड़ कर, हाथों से जिनकी आती है खुशबू गुलाब की। ऐसे भी कुछ सवाल उठाते हैं कुछ ज़हीन, ऐसे भी कुछ सवाल उठाते हैं कुछ ज़हीन, जिनके नहीं जहां को ज़रूरत जवाब की, जिनके नहीं जहां को ज़रूरत जवाब की। राहे तवील में ज़रा ठहरे हैं काफ़िले, राहे तवील में ज़रा ठहरे हैं काफ़िले, मंज़िल ना इसको समझें अभी इनकलाब की। एक अच्छा आदमी मुझे दुनिया अगर कहे, एक अच्छा आदमी अगर दुनिया मुझे कहे, हसरत नहीं है और किसी भी खिताब की। फिरता है झांकता जो घरों में यूं रात भर, फिरता है झांकता जो घरों में यूं रात भर, आदत बड़ी खराब है ये माहताब की। और गजल का मक्ता देखिए कि मेकअप भी करके लोग यहाँ लूटते हैं अब, मेकअप भी करके लोग यहाँ लूटते हैं अब, जाने नहीं सभी को जरूरत नकाब की। और एक देखिए छोटी सी गजल है कि होने धर्म के नाम पे कुर्बान आ गया, होने धर्म के नाम पे कुर्बान आ गया, बातों में इनकी फिर कोई नादान आ गया। अब जबकि इस जहान से घुल मिल गए थे हम,
اب جب کہ اس جہان سے گھل مل گئے تھے ہم، چلنے کا آسمان سے فرمان آ گیا۔ چالاک ہو جو تیرتے ساحل پہ آ گئے، چالاک ہو جو تیرتے ساحل پہ آ گئے، نادان ہو جو راہ میں طوفان آ گیا۔ کم پڑ گئی ہے دولت قدرت بھی دیکھیے، کم پڑ گئی ہے قدرت دولت بھی دیکھیے، جب سے زمیں پہ لالچی انسان آ گیا۔ اور غزل کا آخری شعر ہے، سمجھانے عاشقوں کو نتیجہ عاشقی، سمجھانے عاشقوں کو نتیجہ عاشقی، جو بھی گیا وہ ہو کے پشیمان آ گیا، جو بھی گیا وہ ہو کے پشیمان آ گیا۔ اور غزل کا ایک اور غزل کا مطلب دیکھیے کہ ناکارہ خوش نصیب یہ ہوں گے یوں ہی یہاں، ناکارہ خوش نصیب یہ ہوں گے یوں ہی یہاں، جب تک چلے گی دوستو یہ لاٹری یہاں، لے کے چلے ہیں ساتھ جو یہ سینکڑوں چراغ، لے کے چلے ہیں ساتھ جو یہ سینکڑوں چراغ، کیسے انہیں دکھے گی کہیں تیرگی یہاں، اے حاکموں یہ کوششیں بچکانا چھوڑ دو، اے حاکموں اے حاکموں یہ کوششیں بچکانا چھوڑ دو، ان جگنوؤں سے ہوگی نہیں روشنی یہاں، ہر سمت اتنے آئینے ہونے کے باوجود، ہر سمت اتنے آئینے ہونے کے باوجود، خود کو حسین سمجھے ہے ہر آدمی یہاں، جالے لگے ہیں ملک میں غفلت کے ہر جگہ، جالے لگے ہیں ملک میں غفلت کے ہر جگہ، پھیلی ہے خار و خس کی طرح مفلسی یہاں، کچھ بھی نہیں جہان میں ہے دوست مستقل، کچھ بھی نہیں جہان میں ہے دوست مستقل، کچھ مستقل اگر ہے تو ہے عارضی یہاں۔ اور غزل کا مقطع دیکھیے کہ جانب سمجھ کے مال اسے مفت باپ کا، جانب سمجھ کے مال اسے مفت باپ کا، برباد کر رہے ہیں کئی زندگی یہاں۔ اور ایک غزل اور دیکھیے، غزل کا مطلب ہے کہ شاعر ہی دل کی بات جہاں کو بتائیں گے، شاعر ہی دل کی بات جہاں کو بتائیں گے، باقی تو اصلی شکل بھی اپنی چھپائیں گے، گھبرا کے زندگی کے مسلسل سفر سے دوست، گھبرا کے زندگی کے مسلسل سفر سے دوست، معلوم تھا کہ لوگ کئی لوٹ جائیں گے، بدبو نہ ان کے منہ سے کہیں آئے جھوٹ کی، بدبو نہ ان کے منہ سے کہیں آئے جھوٹ کی، یہ کھا کے خوشبودار کئی پان آئیں گے، تبدیل ان کی سوچ تو کر دیں مگر انہیں، تبدیل ان کی سوچ تو کر دیں مگر انہیں، اس سرجری کے واسطے کیسے منائیں گے، آگے بھی راستہ ہے نہیں جانتے یہ لوگ، آگے بھی راستہ ہے نہیں جانتے یہ لوگ، یہ نقشے پا پہ ہی تمہیں چلنا سکھائیں گے، اب تو جدید ایٹمی ہتھیار کا ہے دور، اب تو جدید ایٹمی ہتھیار کا ہے دور، مذہب کے تیر آپ یہ کب تک چلائیں گے۔ اور غزل کا مقطع ہے کہ جن رہبروں کے پاؤں میں جانب ہے، جن رہبروں کے پاؤں میں جانب ہیں آب لے، ہم ان کے احترام میں ہی گل بچھائیں گے۔ اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں جلدی. اگر میری یہ غزلیں یا کچھ شعر آپ کو پسند آئے ہوں تو میری اس ویڈیو اور اس چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا مت بھولیے گا. شکریہ. تھینکس. دھنیہ واد.